अल्लाह के रसूलों की शान में गुस्ताही कोई नई बात नहीं है। जैसा कि अल्लाह ने फरमाया, वमा यअतीहिम मिर रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, इनके पास कोई ऐसा रसूल नहीं आया जिसका इन्होंने मजाक ना उड़ाया हो। इसीलिए हर दौर की तरह आज भी फसाद और इंतशार फैलाने वाली ऐसी कुव्वतें मौजूद हैं जो किसी न किसी बहाने नफरत और इंतशार फैलाकर उम्मत मुस्लिमा की दिल आज़ारी करती हैं। कभी तो कुरान करीम को जलाया जाता है और कभी हमारे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताही करके हमें अज़ियत दी जाती है। और ये सब वो बार बार इसलिए करते हैं ताकि वो एक जानिब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की अहमियत को मुसलमानों की नज़र में कम कर सकें और दूसरी जानब मुसलमानों के जज्बात को भड़काकर मुआशरे में फसाद और इंतशार फैला सकें। यूं वो एक तीर से दो शिकार करते हैं। इस सब के पीछे इन लोगों के हकीकी मकासद क्या हैं और ऐसे मौका पर एक आम मुसलमान को क्या करना चाहिए, आइए जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस पर हमले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और शान कम करने की नापाक साजिशें कोई नई बात नहीं है। ये सिलसिला तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दौर से शुरू हुआ और 1400 सालों से जारी है और हर दौर में इब्लीसी ताकतों ने मुसलमानों के कल्ब व नज़र से रूह मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकालने की कोशिशें की हैं। लेकिन उस ज़ात की शान कोई क्या कम कर सकता है जिनकी शान खुद अल्लाह सुब्हाना ताला ने बुलंद फरमाई और जिनके बारे में ऐलान फरमाया, वरफ़अना लका ज़िक्रक, ए हबीब हमने आपके लिए आपका जिक्र बुलंद कर दिया। और तारीख गवाह है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान कम करने की कोशिश की गई तो उसमें अज़ाफ़ा ही हुआ है। आलमी अदाद व शमार भी इस बात की गवाही देते हैं कि जब भी अहले मगरब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई जसारत करने की कोशिश की तो गैर मुस्लिमों ने कसरत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा का मुतालिया किया, जिसके नतीजा में हज़ारों लाखों की तादाद में लोगों ने इस्लाम कबूल किया। जबकि दूसरी जानब गुस्ताही करने वालों की नस्लें तक मिट गईं, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये वादा किया है, इन्ना शानिअका हुवल अब्तर, बेशक आपका दुश्मन ही बेनामो निशान है। यही अल्लाह का दस्तूर और अल्लाह की सुन्नत है कि जिसने भी अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मिटाने की कोशिश की तो अल्लाह ने उसका नामो निशान ही मिटा दिया। मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे आदा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। वरफ़अना लका ज़िक्रक का है साया तुझ पर, जिक्र ऊंचा है तेरा, बोल है बाला तेरा। तरीक़ा बुरहानिया के शेख तरीक़त इमाम अहले बैत सैयदी अल शेख मोहम्मद बिन इब्राहीम मोहम्मद उस्मान अब्दु अल बुरहानी फरमाते हैं कि जो भी लोग यह हाक़े बनाते हैं और उन्हें शाया करते हैं, दर हकीकत वो अपनी जहालत को ज़ाहिर करते हैं। मुमकिन है कि उन्होंने सीरत की वो कुतुब ना पढ़ी हों जो उलमाए इस्लाम ने लिखी हैं, लेकिन क्या उन्होंने अपने मुफक्किरीन और दानश्वरों को भी नहीं पढ़ा? हालांकि गैर मुस्लिम मुफक्किरीन में से अक्सर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर बाकायदा तहकीक के बाद मुतअद्दद कुतुब लिखी हैं, जिनमें उन्होंने ये तस्लीम किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही कायनात की वो बेमिसल हस्ती हैं जिनकी मिसाल ज़िंदगी के किसी शोबा में नहीं मिलती। जैसा कि मारूफ फ्रांसीसी शायर और दानश्वर अल्फोंस दे लामार्तान ने अपनी किताब हिस्टोआ दे ला तुर्क में लिखा है, अगर मकसद की अजमत, वसाइल की कमी और हैरान कुन कामयाबी और नताइज इंसानी जहानत और कमाल के 3 मायार मुकर्रर कर दिए जाएं तो फिर कौन है जो किसी भी अजीम तारीखी शख्सियत का मुआजना मोहम्मद से करने की बेवकूफ़ी कर सकता है, क्योंकि मोहम्मद से ज़्यादा अजीम शख्सियत दुनिया की तारीख में कोई भी नहीं। इसी तरह मशहूर बरतानवी मुफक्कर और अदीब जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने अपनी किताब द जेन्युइन इस्लाम में लिखा है
محمد تو انسانیت کے نجات دہندہ ہیں، اگر پوری دنیا کے مسائل بھی محمد کے پاس لائے جاتے تو وہ یقیناً انہیں حل کر کے امن اور خوشحالی لے آتے۔ اسی طرح ممتاز امریکی سائنسدان اور اسکالر ڈاکٹر جان ولیم ڈریپر نے اپنی کتاب ہسٹری آف دا انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ آف یورپ میں لکھا ہے، عرب کے شہر مکہ میں ایک ایسا شخص پیدا ہوا جس نے نسل انسانی پر سب سے گہرے اثرات مرتب کیے۔ وہ شخص محمد ہیں، جنہوں نے ایسے ریاستی نظام کی بنیاد رکھی اور نسل انسانی کی ایسی رہنمائی کی، اگر کوئی پیغمبر خدا کہلانے کا حق رکھتا ہے تو بلا شبہ وہ محمد ہی ہیں۔ اسی طرح ایک ہندوستانی پروفیسر دیوان چند شرما نے اپنی کتاب پروفیٹس فرام دا ایسٹ میں لکھا ہے کہ محمد رحمت کی روح تھے، جنہوں نے انسانیت پر ایسے ناقابل فراموش اثرات مرتب کیے جو رہتی دنیا تک باقی رہیں گے۔ اسی طرح اور بھی بے شمار غیر مسلم مفکرین اور دانشوروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کتابیں لکھی، جن میں آر بوسوبات سمتھ، جولز بارتھولمے سانٹ ہیلیائے، گسٹاو لیپون، تھامس کارلائل، ہنری تھامس، ڈینا لی تھامس، مائیکل ایچ ہارٹ وغیرہ جیسے بڑے بڑے مغربی مفکرین اور دانشور شامل ہیں۔ مشائخ فرماتے ہیں کہ ان ساری چیزوں سے یہ واضح ہے کہ غیر مسلموں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور فضیلت کو تسلیم کیا ہے، لیکن بہت سے تاریخ نگاروں کو ان کے تعصب، تنگ نظری اور اسلام دشمنی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کا اعتراف کرنے سے روکے رکھا۔ اب ان ساری چیزوں کے واضح ہونے کے باوجود آئے روز مغربی میڈیا اور باطل قوتوں کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایسی نامناسب حرکتوں کا ارتکاب کرنا در حقیقت ان کی سوچی سمجھی منصوبہ بندی ہے، اور اس سازش کے پیچھے ان کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کی نئی نسل کے دلوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی اہمیت کو ختم کیا جائے، اور بار بار اس قسم کے نامناسب خاکے بنا کر ان کے ذہنوں میں یہ تصور ڈالا جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک عام انسان ہیں، اور یہ لوگ خود ساختہ آزادی اظہار رائے کی آڑ میں اپنی ان گستاخیوں کا جواز پیش کرتے ہیں، اور وہ یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب امت مسلمہ کا اپنے نبی سے عقیدت و محبت کا رشتہ ختم ہو جائے گا اور ان کے دل ایمان سے خالی ہو جائیں گے تو ان کی آنے والی نسل فقط نام کی مسلمان رہ جائے گی، جیسا کہ اقبال نے فرمایا، یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو۔ اور یہ لوگ مزید یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے جذبات کو ابار کر ان میں انتشار پھیلایا جائے تاکہ مسلم ممالک میں فساد برپا ہو، جس کے نتیجہ میں مسلمان اپنے ہی ممالک میں توڑ پھوڑ اور جلاؤ گہراؤ سے اپنا نقصان کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ ان حالات میں ہمارا رد عمل کیا ہونا چاہیے؟ ان تمام معاملات کا پائیدار حل یہی ہے کہ جب بھی کوئی اسلام کے شعار کی بے حرمتی کرے تو ہم اس کے مقابلے میں اپنے دین کا پرزور پرچار کریں۔ جب بھی وہ قرآن کریم کی بے حرمتی کریں تو ہم خود بھی علوم قرآن سیکھیں اور اپنی اولاد کو بھی سکھائیں، اور جب بھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کریں تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام اور آپ کی سیرت کو مزید شدت کے ساتھ پوری دنیا میں پھیلائیں، اور خود کو اور اپنے بچوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ڈھال کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کریں، تاکہ کائنات کا بچہ بچہ دین اسلام اور نبی دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے آشنا ہو جائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا قائل ہو جائے، اور ہر گستاخ اپنی گستاخیوں سمیت مٹ جائے۔ طریقہ برہانیہ پوری دنیا میں اس پیغام کو گھر گھر پہنچانے میں مصروف عمل ہے تاکہ غیر مسلموں کو اسلام کی حقیقی تعلیمات پہنچائی جا سکیں۔
اور ہماری نوجوان نسل کے دل میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی شمع روشن کی جائے کہ کفر و الحاد کی کوئی بھی آندھی اسے بجھا نہ سکے۔ آئیں آپ بھی اس بابرکت مشن میں ہمارا ساتھ دیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے آل و اصحاب اور اولیاء و صالحین کی محبت نصیب فرمائے اور باطل کے ہر فتنے سے محفوظ رکھے، آمین۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد خاتم النبیین والنبأ العظیم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وسلم اجمعین۔